پاکستان میں سونے کی قیمت میں مسلسل کئی روز اضافے کے بعد آج بڑی کمی سامنے آ گئی۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولر ایسوسی ایشن کے مطابق آج سونے کی فی تولہ قیمت میں 2700 روپے کی کمی ہو گئی۔ اس کمی کے بعد سونے کی فی تولہ قیمت 2,37,300 روپے ہے۔ ایسوسی ایشن کے مطابق 10 گرام سونے کا بھاؤ 2,314 روپے کم ہو کر 2,03,447 روپے ہے۔ دوسری جانب عالمی مارکیٹ میں سونے کا ریٹ $60 اضافے کے بعد $2,038 فی اونس ہو گیا ہے۔ ایک دفعہ پھر آپ کو بتائیں، پاکستان میں سونے کی قیمت میں مسلسل کئی روز اضافے کے بعد آج بڑی کمی سامنے آ گئی۔ آل پاکستان جیمز اینڈ جیولر ایسوسی ایشن کے مطابق آج سونے کی فی تولہ قیمت میں 2700 روپے کی کمی ہو گئی۔ اس کمی کے بعد سونے کی فی تولہ قیمت 2,37,300 روپے ہے۔